해야 되겠다. 아, 좋습니다. 아, 잠시만, 맛이 또 깎여라. 말을 삶으로 깎여라. 말을 뭐 말로 깎여라. 아니면 사정 깎여라. 말을 뭐 새로 깎여라. 그때는 그때 풀, 어서 그날 쳐 놓아야 되나, 뭐 새로. 이건 맞죠? 아라호 아크발 سنیو جاگو اہل سنت کو تمہاری ضرورت ہے اس وقت مسلک کو مذہب کو تمہاری ضرورت ہے اور اپنا فرض ادا کرو اسلام کے لیے اہل سنت کے لیے مذہب کے لیے دین کے لیے یاد رکھو مصطفیٰ کریم نے آخر موقع پہ ہاتھ کھڑا کر کے کہا تھا یا اللہ میں نے جو کچھ تو نے کہا پہنچا دیا جو ہمارے پاس ہے ہم آپ کو پہنچاتے رہتے ہیں قیامت کے روز کوئی کسی کے پاس بہانہ نہیں ہوگا ہمیں پتا نہیں تھا دعا کرے اللہ جل مجد الکریم ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے کوئی نہ کوئی دین اسلام کے لیے کام کر کے جانے کی توفیق عطا فرمائے سرخ رو کرے اللہ ہمیں جل مجد الکریم یہاں بھی قبر میں بھی حشر میں بھی وما عليك الا البلاغ المبين اذان ہوگی